نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سارا دین سکھایا. کس کو؟ کس کو؟ کس کو؟ صحابہ کو. اب سارا قرآن صحابہ میں, ساری نماز صحابہ میں, ساری سنت صحابہ میں. جیسے آپ رکھتے ہیں نا سارا سامان جہیز کی صندوق میں, زیور بھی صندوق میں, پیسے بھی صندوق میں, مال بھی صندوق میں, کپڑے شپڑے صندوق میں. اب یہ صرف صندوق نہیں, یہ سب کچھ ہے. اب اس کا چور وہ سب کا چور ہے. غلط ہے اگر تو کہتا ہے یہ تو صرف صندوق کا چور ہے, صرف صحابہ کو نہیں مانتے. باقی تو سب, وہ جب صحابہ کو نہیں مانا تو قرآن کہاں سے مانیں گے؟ پھر قرآن کہاں سے ملے گا؟ مجھے ایک آیت دکھائیں اس قرآن کریم میں جو صحابہ کے بغیر آپ کو ملی ہو. کوئی حدیث, کوئی روایت, کوئی بات, کوئی معجزہ حضور کا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کیسے ثابت کرو گے کہ حضور دنیا میں آئے بھی تھے؟ کس نے دیکھا؟ کس نے دیکھا؟ کس نے دیکھا؟ اگر ان کو نہ مانو تو بل گواہ کروں. حضور کی ذات, کوئی بات, معجزات, آیات, احادیث, روایات, کوئی صحابہ کے بغیر کیسے؟ میں عرض کر رہا ہوں کہ سارا دین صحابہ میں, جیسے وہاں سارا سامان صندوق میں. صندوق کا چور سارے سامان کا چور ہے. اسی طرح صحابہ کا منکر سارے دین کا منکر ہے. یہ نہ کہو کہ توحید مانتا ہے صحابہ کا منکر ہے, ختم نبوت مانتا ہے صحابہ کا منکر ہے. ختم نبوت کہاں سے سیکھے گا؟ باہر ہے کیا چیز؟ وہ سب کچھ تو صندوق میں تھا, یہاں سارا دین تو صحابہ میں تھا. تو صحابہ کا دشمن سارے دین کا دشمن ہے. صحابہ کا دشمن سارے دین کا دشمن ہے, اور صحابہ کا پہرے دار سارے دین کا پہرے دار ہے. صحابہ کا پہرے دار سارے دین کا پہرے دار ہے, سارے دین کا. تب کہتا ہوں دشمن صحابہ دشمن توحید ہے, دشمن صحابہ دشمن رسول ہے. میں نہیں کہتا, آقا نے خود فرمایا من احبہم کبھی حبی احبہم ومن ابغضہم کبھی بوزی ابغضہم. دشمن صحابہ دشمن خدا ہے, دشمن صحابہ دشمن رسول ہے, دشمن صحابہ دشمن قرآن ہے, دشمن صحابہ دشمن ایمان ہے, دشمن صحابہ دشمن اسلام ہے. اسی طرح سپاہ صحابہ سپاہ خدا ہے, سپاہ صحابہ سپاہ رسول ہے, سپاہ صحابہ سپاہ قرآن ہے, سپاہ صحابہ سپاہ ایمان ہے, سپاہ صحابہ سپاہ اسلام ہے. سپاہ صحابہ کا مطلب سمجھتا ہے؟ اگر تم نے یہ سمجھا یہ تو تیری غلطی ہے. سپاہ صحابہ, صحابہ کا سپاہی, وہ آج کی بات نہیں کر رہا. جب سے صحابہ نے حضور سے دین لے کر امت کو دیا, اس وقت سے جن لوگوں نے صحابہ سے دین سیکھا وہ صحابہ کے سپاہی, جنہوں نے صحابہ کرام کا ساتھ دیا وہ صحابہ کے سپاہی, جنہوں نے ناموس صحابہ پہ جان قربان کی وہ صحابہ کے سپاہی. وہ پہلی صدی سے لے کر قیامت تک کی بات ہے. وہ سب صحابہ کے سپاہی, ان سب کی بات کر رہا ہوں, نہ کسی محدود پارٹی کی نہ تنظیم کی. مسلمان وہ ہے جو صحابہ کا سپاہی ہے.